سونی سونی ڈگر اجڑا اجڑا چمن بن تیرے یہ نہ مہکے گا مشک خودن. آئینہ دیکھنے کی دعا. اللهم انت حسنت خلقي فحسن خلقي. اے اللہ تو نے میری صورت اچھی بنائی تو میری سیرت بھی اچھی کر دے. میری ماں تو ہے جنت میں مستوں مگن کیسے تجھ کو کہوں پھر سے آ جایا کیسے تجھ کو کہوں پھر سے آ جایا میری ماں.